बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल गाइस, मैं हूं देवाशीष और ये है फन। तो अगेन स्वागत है हमारे रिएक्शन चैनल पर। तो आज हम वीडियो लाए हैं अल्लाह का वादा आपसे क्या है, और ये है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की वीडियो। तो चलिए वीडियो की तरफ प्रस्थान लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द खलक़नल इंसान, और बेशक हमने इंसान को हमने ही पैदा किया। व नअलमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सु, और हमें खूब इल्म है जो उसका नफ्स उसे पट्टियां पढ़ाता है। इन नफ्स के अंदर जो अल्लाह ने फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा, बुराई और अच्छाई का मादा रख दिया, तो ये इंसान को जो पट्टियां पढ़ाता रहता है, जो वसवसे दिलाता है, हमारे इल्म में है। व नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, और हम तो लोगों की, इंसान की शाहरग से भी ज्यादा उसके करीब है। अल्लाह ताला हमारी शाहरग से भी करीब है। हत्ता कि सूरतुल मुजादला में आता है कि तुम 3 नहीं होते, चौथा खुदा तुम्हारे साथ होता है। तुम 5 नहीं होते, छठा खुदा तुम्हारे साथ होता है। ना इससे कम ना ज्यादा, तुम जहां कहीं भी हो। वहुवा माहुम ऐनमा कानू, और सूरतुल हदीद में है वहुवा माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम जहां कहीं भी हो खुदा तुम्हारे साथ होता है। अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा, रहमान अपने अर्श पे मुस्तवी है, लेकिन उसकी कुदरत इतनी कामिल है कि वो हमारे साथ भी है, जैसा कि उसकी शान के लायक। इज़ यतलक्कल मुतलक्कियान अनिल यमीन व अनिश शिमाल क़ईद, जबकि इसके अमाल को ले लेते हैं 2 लेने वाले यानी फरिश्ते, एक दाईं जानिब और एक बाईं जानिब बैठा होता है। दाईं जानिब वाला फरिश्ता जो है वो हमारी नेकियां नोट करता है, और बाईं जानिब वाला गुनाह। लेकिन ये हमारी तसल्ली के लिए सूरतुल अराफ में अल्लाह ताला फरमाया कि हम गाफिल नहीं थे, फरिश्ते भी सिर्फ हमारे ज़ाहिरी अमाल नोट करते हैं। सर, रियाकारी को फरिश्ते नहीं जज कर सकते। जो मुस्लिम शरीफ में आता है कि इतनी ढेरों नेकियां एक बंदा लेके आएगा, लेकिन तबाह बर्बाद कर दी जाएंगी रियाकारी की वजह से। फरिश्तों ने तो लिख लेना कि इसने ये काम किया, असल हिसाब अल्लाह ही के पास। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, कोई भी जुबान से इंसान कलमा नहीं निकालता मगर ये कि उसके पास एक निगहबान लिखने को तैयार है। वजाअत सकरतुल मौत बिल हक, और आ पहुंची मौत की बेहोशी सच्चाई के साथ, यानी वाक़ई होगी। इंसान यानी मौत का जिक्र इंसान का हो रहा है कि जब उस पे मौत का वक्त आता है ना, तो वो अचानक आ जाता है। ज़ालिका मा कुन्त मिन्हु तहीद, तो अल्लाह ताला उससे कहता है यही वो मौत है ना जिससे तू भागा करता था। ये इंसान जो डिनाइल ऑफ गॉड करता है ना, वो अपनी मर्जी की जिंदगी गुजारने के लिए आंखें बंद करता है, लेकिन मौत को तो नहीं भगा सकता। बिल्ली को भगा नहीं सकता कबूतर अगर आंखें बंद कर ले। अल्लाह ताला कहता है इसी मौत से आंखें बंद की हुई थी ना, ए जहां मिठा अगला किसने डिठा, भाई इसी जान के अंदर अयाशी कर लो, अगला किसी ने देखा या नहीं देखा। वनुफ़िख़ फ़िस्सूर, फिर क़यामत दिन सूर फूका जाएगा। ज़ालिका यौमुल वईद, वो होगा वईद का दिन। वजाअत कुल्लु नफ्सिम माहा साइक़ुन व शहीद, क़यामत वाले दिन हर इंसान इस हाल में आएगा कि उसके साथ एक गवाह होगा और एक हाँकने वाला होगा। ये जो 2 फरिश्ते हैं ना, इनमें से एक फरिश्ता जो है ना वो संभाल लेगा नामा माल, और दूसरा उसे हाँकता हुआ ले जाएगा। जैसे ये अदालतों में जब मुजरिम पेश हो रहे होते हैं, पुलिस वाले, एक ने हथकड़ी लगाई होती है, दूसरे ने उसका पूरा रिकॉर्ड उठाया होता है जो आके जज के सामने पेश होना होता है। तो यही 2 फरिश्ते जो हैं वो एक रिकॉर्ड संभाल लेगा और एक हाँकता हुआ अल्लाह के पास ले आएगा। लक़द कुन्त फ़ी ग़फ़लतिन मिन हाज़ा, अल्लाह ताला फरमाएगा तू पूरी जिंदगी गफलत में तूने गुजार दी इस दिन के बारे में। फ़कशफ़ना अन्का ग़िताअक फ़बसरुकल यौम हदीद, तो आज जरा निगाह उठा के देखना, तेरी निगाहों से हमने पर्दा हटा दिया है, तो आज तेरी नजर कितनी तेज है। दुनिया में तुझे बड़ा समझाया जाता है, ये कितने यानी टॉन्ट वाला और ताने वाला जुमला है अल्लाह की तरफ से कि आज तो तेरी नजर काम कर रही है ना, ये देख लेना, लोग जिंदा होके आ गए ना, तो दुनिया में तो तू, तेरा कोई यकीन ही नहीं था। मुसलमानों में भी किन का यकीन है? अगर यकीन हो तो हराम खोरियां करें, लोगों का नाहक खून करें, नमाजें ज़ाया करें। अगर किसी को यकीन हो कि अल्लाह की बरगाह में पेश होना है, अल्लाह ताला फरमाता तूने गफलत की जिंदगी गुजारी थी ना, दुनिया में अंधा बना रहा, आज जरा निगाहें खोल, आज तो तेरी निगाह बड़ी तेज है, सब कुछ नजर आ रहा है ना तुझे। अच्छा, ये आयत जो है ना, ये अक्सर वो आपको पता है वो एनकों वाली दुकान के ऊपर लिखी होती है। ये सर आप देख लें इस कौम को क्या क्या कहानियां कराई गई हैं। और ये अक्सर हमारी वो बड़ी बुढ़ियां, वो मेरी दादी माँ भी पढ़ पढ़ के ना फूकती होती हैं आंखों पे नजर तेज करने के लिए।
کیونکہ اس کا ترجمہ یہ ہے نا, کسی نے پڑھ لینا ہے ترجمہ ہے کہ, اور یہ کافروں کے بارے میں یا ان فاسق مسلمانوں کے بارے میں آیت ہے جنہوں نے دنیا میں اللہ کے ساتھ غفلت کا معاملہ کیا. تو اللہ تعالیٰ فرمایا فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ, آج ہم نے تیری نگاہوں سے پردہ ہٹا دیا ہے, دیکھنا سب کچھ تو نظر آ رہا ہے نا, قیامت قائم ہو گئی ہے نا, لیکن اس وقت دیکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہونا. جو کچھ لے کے جانا ہے وہ یہیں سے لے کے جانا ہے. اور لوگ کہتے ہیں جناب آگے جائیں گے تو پتہ لگ جائے گا. سر آگے پتہ نہیں لگے گا, لگ پتہ جائے گا. جو پتہ لگانا ہے اس دنیا میں لگانا ہے. تو یہ جناب یہ بینائی تیز کرنے کا وظیفہ نہیں ہے, بلکہ جن لوگوں کی دنیا میں بینائی خراب تھی روحانی, اور آخرت میں جب ان کی آنکھوں سے پردہ ہٹایا جائے گا تو وہ پھر ان کو پتہ چل جائے گا کہ جناب کتنا سخت معاملہ ہونے والا ہے. وقال قرینہ ھذا ما لدی عتید, اللہ تعالیٰ ماتا ہے جو قرین ہے نا انسان کا عمر بھر کا ساتھی, جسے ہم ذات بھی کہتے ہیں, ایک جن بھی اٹیچ ہے نا. مسلم شریف میں حدیث ہے ہر انسان کے ساتھ ایک فرشتہ اور ایک جن ہے. فرشتہ اسے نیکی کی طرف بلاتا ہے, جن برائی کی طرف بلاتا ہے. ایک صحابی نے جرأت کر کے پوچھا آپ کے ساتھ بھی ایک جن اور شیطان لگا ہوا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ آپ نے فرمایا ہاں, لیکن اللہ نے مجھے اس پر قدرت دے دی, وہ مطیع ہو گیا. اب میرے ساتھ جو شیطان اور جن اٹیچ ہے, چونکہ جن میں سے یہ نا شیطان کی اسپیشیز جو ہے جن ہے, وہ نیکی کی طرف بلاتا ہے. نبی علیہ السلام کے علاوہ کسی کے لیے گارنٹی نہیں ہے, ہر بندے کے ساتھ شیطان اٹیچ ہے. تو وہ جو شیطان اٹیچ ہے نا اللہ نے کیا ہوا, وہ قیامت والے دن اپنی ایفیشنسی شو کرے گا, وہ کہے گا یا اللہ تیرا مجرم آ گیا, اور انہوں نہیں پتا وہ دن کیا ہونا ہے. حالانکہ وہ بھی اس جرم میں شامل تھا نا, وہ تو پٹیاں پڑھاتا رہا ہے نا, وہ یہ سمجھے گا کہ مجھے چھوڑ دیا جائے گا. وقال قرینہ ھذا ما لدی عتید, اے اللہ یہ میری کسٹڈی میں تھا, یہ مجرم تیرا اتنا نافرمان, تیری کوئی بات نہیں مانتا تھا, یا اللہ یہ حاضر ہے. اللہ تعالیٰ مائے گا القیا فی جہنم کل کفار عنید, اللہ تعالیٰ مائے گا ہر ایک سرکش کو جو ناشکرا تھا, ہمارا نافرمان تھا, جھونک دو دوزخ میں. مناع للخیر, جو خیر کے کاموں سے روکنے والا تھا, معتد مریب, حد سے بڑھنے والا تھا اور سرکشی کرنے والا تھا. الذی جعل مع اللہ الہا آخر, جس نے اللہ کے ساتھ اور لوگوں کو بھی الہ مان لیا تھا. اس کے لیے ضروری نہیں کہ وہ کافر ہو, مسلمان بھی جب شیطان کی پیروی کرتا ہے وہ شیطان کو اللہ کے مقابلے پہ کھڑا کر دیتا ہے. سورہ جاسیہ میں ہے نا افرأیت من اتخذ الہہ ہوا, بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا. فَأَلْقِيَاهُ فِي الْعَذَابِ الشَّدِيدِ, ان کو جھونک دو عذاب شدید میں. قَالَ قَرِينُهُ, اب وہ شیطان جب سنے گا نا کہ یہ تو میرے لیے بھی دوزخ کا فیصلہ ہو گیا, کیونکہ اس میں آیا نا کہ جو برائی کی طرف مائل کرتا تھا اس کو بھی پھینکو اور سارے سرکشوں کو پھینکو, تو وہ تو اس چکر میں تھا کہ میری کو بچت ہو جائے گی. قَالَ قَرِينُهُ, وہ شیطان جو اس کے ساتھ اٹیچ تھا وہ کہے گا ربنا ما اطغیتہ, میں نے تو اسے سرکش نہیں کیا تھا, ولیکن کان فی ضلال بعید, بلکہ یہ تو خود ہی کھلی گمراہی میں تھا. یہ بات اس کی ٹھیک ہے کہ اس نے تو صرف برائی کی طرف بلایا تھا, گمراہی تو خود اس نے اختیار کی تھی نا, لیکن سر وہ جو شیطان اٹیچ ہے وہ بھی تو برائی کی طرف بلا رہا تھا, نہ اچھائی کر رہا تھا نہ اچھائی کی طرف بلا رہا تھا, تو جرم تو ایک ہی ہے. قال لا تختصموا لدی, میرے سامنے مت جھگڑو, وقد قدمت الیکم بالوعید, میں تو پہلے ہی تمہیں آگاہ دنیا میں رسولوں کے ذریعے کر چکا تھا. جھگڑنے کا کوئی ٹائم نہیں, جس نے اپنی تیاری کرنی تھی آخرت کی دنیا سے کر کے آتا. ان کو پھینکو دوزخ میں. ما یبدل القول, میرا قول نہیں بدلتا. قول کیا ہے؟ قرآن, کہ نافرمان دوزخ میں ڈالے جائیں گے, اور پیغمبروں کے ماننے والے اور پیغمبروں کی تابع فرمان, ان کی اطاعت کرنے والے وہ جنت میں جائیں گے. وما انا بظلام للعبید, اور نہ میں اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا ہوں, یعنی میں نے تو پہلے ہی رسولوں کے ذریعے آگاہ کر دیا تھا. یوم نقول لجہنم, اس دن اللہ تعالیٰ دوزخ سے فرمائے گا حل امتلأت وتقول حل من مزید, کیا اے جہنم تو پر ہو گئی ہے؟ وہ کہے گی نہیں یا اللہ اور بھی کوئی ہے نا تو اس کو بھی بھیج, میری تو خوراک ہے یہ انسان اور جن. جو قرآن میں ہے نا کہ جو جن اور انسان ہے یہ دوزخ کا ایندھن بننے والا ہے, تو دوزخ جو ہے وہ کہے گی یا اللہ اور بھی دے. اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, آمین. ویڈیو کے تھرو اللہ ہمیں یہی بولنا چاہتے ہیں کہ آپ کو
حلال کام کرنا ہے. آپ کو یہ زندگی کو سیریسلی لینا ہے کہ آپ ایزیلی نہیں لے سکتے آنکھ بند کر کے کہ بھائی کچھ نہیں ہے, بھگوان نہیں ہے, گاڈ نہیں ہے, اللہ نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. تو آپ اپنے طریقے سے ہر ایک چیز کرے اور آپ کو فیئر نہ ہو کہ بھائی کوئی کچھ فیئر ہی نہ رکھو تو پھر آپ کو وہ کیا ہے, وہ لائف جینے کا وہ مطلب نہیں ہے. تو آپ کو اگر آپ کے انسان کے اندر تھوڑا سا فیئر ہوگا تو وہ ڈرے گا حرام کام کرنے سے. جو بھی آج کل زیادہ حرام کام بڑھ چکے ہیں وہ فیئر آف گاڈ ہٹ چکا ہے, وہ ہونا چاہیے. تو اس کے بعد آپ کو قیامت کے دن ضرور فیصلہ ہوگا. اور شیطان کی بات کی, شیطان آپ سے سارے برے کام کروائے گا, پھر اللہ کے سامنے یہی بتائے گا کہ یہ لوگ آپ کا مجرم ہے. نہ وہ شریک ہوگا, بولے گا یہی آپ کا مجرم ہے. تو اللہ کے لیے سب مجرم ہی ہوں گے جب وہ حرام کام کرے گا. تو سمپل چیز ہے کہ آپ اللہ کا نام لو اور کیا بولتے ہیں قرآن کا علم لو, ہے نا, اور اچھائی کرو اور ان کے راستے پہ چلو تو ضرور جنت نصیب ہوگی, سب کو ہوگی. تو ٹھیک ہے, اچھا لگا ویڈیو اور ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ, خدا حافظ. اللہ حافظ, خدا حافظ.